الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. هر انسان خیر اور شر کا مجموعہ ہے. اللہ تعالی نے ہر انسان کے نفس میں خیر بھی رکھ دی ہے اور شر کو بھی رکھ دیا ہے. ارشاد فرمایا، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. جو سراسر خیر ہوتے ہیں ان کو فرشتے کہتے ہیں، جو سراسر شر ہے اس کو شیطان کہتے ہیں، جو خیر اور شر کا مجموعہ ہے اس کو حضرت انسان کہتے ہیں. دنیا کے ہر انسان میں خیر بھی ہے شر بھی. اب اس خیر اور شر کا پتہ کیسے چلے؟ اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا. انسان کے اندر ایک چیز بنائی جس کو ضمیر کہتے ہیں. یہ فطرت ہے انسان کی. وہ انسان کا ضمیر بہترین منصف، بہترین جج ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ جب اپنے بارے میں معلوم کرنا چاہو تو اپنے دل سے پوچھو، دل وہ گواہ ہے جو کبھی جھوٹ نہیں بولتا، ہمیشہ سچ سچ بتا دیتا ہے. حدیث پاک میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا، استفت قلبک، فرمایا کہ تو اپنے دل سے پوچھ، دل بتا دیتا ہے کہ انسان تو کر کیا رہا. ایک آدمی کو مسئلے کا پتہ نہیں، دل میں جھانک کے دیکھے دل بتا دے گا. جب دل چاہے کہ میں اسے لوگوں سے چھپاؤں، لوگوں کو پتہ نہ چلے، یہ اس بات کی دلیل کہ اس میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، بل الانسان على نفسه بصیرہ. کیوں نہیں، انسان اپنے نفس سے خبردار ہے، جانتا ہے اپنے آپ کو. ہر انسان کو اپنے اندر کا پتہ ہے کہ میں کتنے پانی میں ہوں. ولو القا معاذیرہ، اگرچہ وہ عذر بناتا تھا لوگوں کے سامنے، چمکتے چہرے کے ساتھ آتا پھرے، اس کو اپنے اندر کی حقیقت کا پتہ. ہمارے بزرگوں نے ایک عجیب بات کہی، فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتے ہیں تو اسے اپنے عیبوں سے باخبر فرما دیتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے ناراض ہوتے ہیں تو اس کے عیب اس کی نگاہوں سے اوجھل کر دیتے ہیں. بندہ اپنے ہاتھوں سے ایک کام کرتا ہے، اس کی آنکھ دیکھتی نہیں، اس کا دماغ سوچتا نہیں کہ میں اللہ کی کیا نافرمانی کر رہا ہوں. جس طرح درختوں کو اپنے پھل وزنی معلوم نہیں ہوتے، انسان کو بھی اپنے عیب برے معلوم نہیں ہوتے. نفس اس کی کوئی نہ کوئی لاجک ضرور پیش کر دیتا ہے. حتیٰ کہ جو بندہ دھوکے سے کماتا ہے نا،
وہ بھی کہتا ہے جی میں اپنے لیے تو نہیں کرتا بچوں کے لیے کرتا ہوں، میں نے تو دو ہی روٹی کھانی ہے. اس کا لاجک دے رہا ہے نفس اس کو کہ تو جو کر رہا ہے ٹھیک کر رہا ہے. کئی مرتبہ دیکھا کہ بندہ جیتا جاگتا ہوتا ہے لیکن ایسے بیہیو کرتے ہیں جیسے آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے. خود جانتا ہے کہ میں ایک برائی میں پھنس گیا ہوں، برے کام میں لگ چکا ہوں، مگر اپنی اصلاح کی اس کے اندر توفیق نہیں ہوتی. کئی مرتبہ تو اسے پتہ بھی نہیں چلتا میں کر کے آ رہا ہوں. چنانچہ ایک مرتبہ ایک انجینئر صاحب تھے جن کو میں بہت قریب سے جانتا ہوں، اس کی زندگی بس عام زندگی ہے، نمازیں پڑھ لی، کبھی قضا کر دی، ٹی وی باقاعدگی سے دیکھا، ڈرامے باقاعدگی سے دیکھے، میوزک سنی، گانا سنا، جو عام زندگی ہے، نہ پردے کا لحاظ نہ شریعت کا کوئی ایسا خیال، غیبت بھی کر لی، جھوٹ بھی بول دیا، جھوٹی قسم بھی کھا لی. اس طرح کی زندگی ہے اس آدمی کی. ایک مرتبہ اس کے پاس بیٹھے ہوئے مجھے موقع ملا تو میں نے توبہ کے عنوان پہ کچھ گفتگو کی. اس نے ساری بات سنی اور ساری بات سننے کے بعد کہنے لگا جی آپ نے بڑی اچھی باتیں بتائیں، اور اس کے بعد کہنے لگا کہ جی اپنے ارادے سے تو کبھی گناہ کیا نہیں، اگر کوئی بے دھیانی میں ہو گیا ہو تو اللہ معاف کر. اس نے بات کہی مجھے اپنے پاؤں کی زمین ہلتی نظر آئی کہ یا اللہ اتنا بھی انسان اپنے آپ سے بے خبر ہو جاتا ہے، سارے جہاں سے باخبر اپنے جہاں سے بے خبر، اتنا بھی حال ہوتا ہے بندے کا کہ ایسی زندگی ہے کہ فرائض چھوٹ رہے ہیں، حرام کاموں کا مرتکب ہو رہا ہے بندہ، اور پھر کہتا ہے جی ارادے سے تو کبھی گناہ کیا نہیں، بغیر ارادے کے ہو گیا ہو تو اللہ معاف. تو انسان ڈرے اس مقام کے آنے سے کہ جہاں یہ کبائر کا مرتکب ہو اور پھر اس کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی. اس لیے ہمیشہ اپنے نفس پر انسان کی نظر رہے، اپنے من پہ نظر رہے. حضرت عمر اللہ عنہ دعا مانتے تھے، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا ففی اعین الناس کبیرا، اللہ مجھے اپنی نظر میں چھوٹا بنا، میری حقیقت میرے سامنے کھلی رہے، مجھے پتہ رہے میری اوقات کیا ہے، میں کتنے پانی میں ہوں. لیکن چونکہ دین کا کام کرنا ہے اس لیے اللہ لوگوں کی نظر میں مجھے عزت عطا فرما. عزت ہوگی تو لوگ بات سنیں گے نا. انسان کو چاہیے کہ اپنے عیبوں پر نظر رکھے. ایک بزرگ فرماتے تھے کہ خود کو ایسے ظاہر کرو جیسے ہو، خود کو ایسے ظاہر کرو جیسے ہو، ورنہ جیسے اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہو ویسے بن جاؤ. یہ چیز جو ہے نا کہ اندر سے اور اوپر سے ہو، درنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ. ہمارے مشائخ نے اس کا نام رکھا دید قصور. امام ربانی مجدد لسانی رحمت اللہ علیہ کے مکتوبات میں یہ ٹرم بہت کثرت سے استعمال ہوئی ہے. یہ حقیقت میں انہوں نے یہ لفظ متعین کیے دید قصور. اکثر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دید قصور نصیب فرما دے، یعنی اپنے عیبوں کی دید نصیب فرما دے، ہم اپنے عیبوں کو دیکھنے لگ جائیں.
ہماری آنکھوں سے پردے ہٹ جائیں، ہمیں پتہ چل جائے اپنی اوقات کا، تو یہ دید قصور نصیب ہو جانا یہ بھی اللہ رب العزت کی بڑی مہربانی ہوتی ہے. مشائخ نے پانچ طریقے لکھے ہیں جس سے انسان کو اپنے عیبوں کا پتہ چل سکتا ہے. سب سے پہلا طریقہ، کسی شیخ کے ساتھ منسلک ہونا. اگر انسان اپنے آپ کو کسی متبع شریعت و سنت شیخ کے ساتھ نفی کر لے اور اس کی صحبت میں رہے تو وہ نشاندہی کرتے رہتے ہیں کہ آپ کی اس بات میں غیبت ہے، اس بات سے عجب معلوم ہوتا ہے، آپ کو یہ بات ایسے نہیں ایسے کرنی چاہیے تھی. کبھی پیار سے اس بندے کو سمجھاتے ہیں، کبھی نرمی سے کبھی گرمی سے، جیسے بندے کی طبیعت ہو تو اس کو سمجھاتے ہیں، روک ٹوک کرتے ہیں. یہ جو روک ٹوک ہے یہ انسان کے لیے انتہائی ضروری ہے. اس وقت سے انسان بچے جب کوئی بھی دنیا میں ایسا نہ ہو جو اس کو سمجھانے والا. اس وقت سے اللہ کی پناہ مانگے. اگر کوئی ایسا ہو تو اس کو اللہ کی رحمت سمجھے. چنانچہ شیخ کامل کی نظر میں رہنا. اب کتنے لوگ ہیں، بیعت تو کر لیتے ہیں مگر صحبت میں وقت نہیں گزارتے. مجبوریاں تو بھائی ہر ایک کی ہیں، لیکن اپنی اصلاح یہ بھی تو مجبوری ہے نا. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ ساری دنیا کے کاموں کو مجبوری سمجھ لیا اور اپنی اصلاح کو اپنی مجبوری نہ سمجھا. ایسا تو کبھی نہیں ہوگا کہ ہم کاموں سے فارغ ہو کے بیٹھ جائیں کہ جی اب دنیا کا کوئی کام ہی نہیں ہے، اچھا جی اب اپنی اصلاح کی فکر کرتے. ایسا کوئی وقت نہیں آئے. وقت تو نکالنا پڑتا ہے. جن کاموں کو ہم ضروری سمجھتے ہیں کیا اس کے لیے وقت ہی نکالتے؟ آپ بتائیں، میاں بیوی نکاح کر لیں لیکن ایک دوسرے کے ساتھ ان کا میل ملاپ نہ ہو تو کیا ان کی اولاد ہو سکتی ہے؟ اسی طرح ایک بندہ بیعت تو کر لے اور صحبت اختیار نہ کرے تو پھر اس کے احوال و واردات اس کو کیسے نصیب ہو؟ یہ چیزیں شیخ کی صحبت سے ملتی ہیں، ان کی نظر میں رہے. تو بسا اوقات مشائخ کی طبیعت جمالی ہوتی ہے اور بعض مشائخ کی طبیعت جلالی ہوتی ہے. جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کی جمالی طبیعت. سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں 10 سال نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہا، آپ نہ مجھ سے کبھی ناراض ہوئے اور نہ آپ نے مجھے کسی بات پہ ٹوکا. مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ اصلاح نہیں ہوئی، نہیں. اصل میں نبی علیہ السلام کی صحبت میں فیض اتنا تھا کہ وہ ایک نظر میں رنگ میں رنگے گئے تھے، تو وہ منشاء نبی کو پہچانتے تھے اور اس کے مطابق زندگی گزار رہے تھے. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے شیخ کی صحبت میں رہتا ہے تو ان کی صحبت کی برکت کی وجہ سے، ان کے ساتھ محبت کی وجہ سے انسان کی اپنی طبیعت ہی ویسی بن جاتی ہے، ڈھل جاتی ہے، رنگ چڑھ جاتا ہے. یوں سمجھیے، لوگ نہیں کہتے کہ خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، تو بھئی شیخ کی صحبت میں پھر اس کا شاگرد مرید وہ بھی رنگ پکڑ لیتا ہے اور اس رنگ کا پتہ بھی نہیں چلتا. دیکھیں، کتاب و سنت رنگ ہے، کتاب و سنت رنگ ہے، علماء کرام رنگ فروش ہیں اور مشائخ اقدام یہ رنگ ریز ہے، رنگ چڑھانے والے. صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، یہ اللہ کا رنگ ہے. جیسے آپ کسی کپڑے کو رنگ کروانا ہو تو رنگریز کے پاس لے جائیں، وہ رنگ چڑھا دیتا ہے. ان اللہ والوں کی صحبت میں انسان جائے وہ اللہ کا رنگ دل پہ چڑھا دیتے. دنیا کے رنگ کو اتارتے ہیں اور اللہ تعالی کے رنگ کو چڑھا دیتے. شیخ آئینہ کی مانند ہوتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے المؤمن مرآت المؤمن، مومن مومن کا آئینہ ہے. کیا مطلب؟
کہ بسا اوقات شیخ کی صحبت میں انسان رہتا ہے تو اس کو اپنا آپ نظر آتا ہے. یہ بھی ایک عجیب بات ہے, جس کے اپنے اندر کمزوریاں ہوں گی نا اس کے ذہن میں بدگمانی آتی رہیں گی, اور جس کا اپنا من صاف ہوگا اس کے دل میں محبت کا اضافہ ہوتا رہے گا. ایک ہندو دعویٰ کرتا تھا کہ مجھے کشف القلوب حاصل ہے, یہ کشف ایسی چیز ہے کہ جو بھی محنت کرے اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتے ہیں, اس کا شریعت سے تو کوئی تعلق ہے نہیں, یہ ایک دنیا سی چیز ہے, تو جو بھی محنت کرے گا مجاہدے کرے گا اللہ دے دیں گے. تو یہ مسلمانوں کو بھی حاصل ہو سکتا ہے, کافر بھی حاصل کر سکتے ہیں. تو وہ کہتا تھا کہ مجھے کشف القلوب حاصل ہے. چنانچہ مرزا جان جانا رحمت اللہ علیہ کے پاس آیا, آپ نے فرمایا کہ اچھا بھائی میرے دل کو دیکھو کیا ہے. کہتا ہے جی بالکل سیاہ نظر آتا ہے, بالکل سیاہ نظر آتا ہے. انہوں نے فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ تمہیں یہ چیز کیسے ملی. کہنے لگا جی میں نے اپنے جی کے خلاف کیا ہر کام, نفس کے خلاف کیا, مجاہدہ کیا. تو آپ نے ذرا تھوڑی دیر ادھر ادھر کی باتیں کی, پھر فرمایا بھائی مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے. وہ آگے سے کہہ بیٹھا میرا جی نہیں چاہتا. آپ نے فرمایا کہ اس میں بھی تو جی کے خلاف کرو نا, اس میں بھی تو جی کے خلاف کرو نا. اصل میں پیچھے سے توجہ تھی, ایسا اس کا دل بدلا کہ اس نے کلمہ پڑھ لیا. جب اس نے کلمہ پڑھ لیا تو حضرت نے فرمایا بھائی اب میرے دل کی طرف دیکھو. اب دیکھا تو کہنے لگا حضرت اتنا نور, اتنا نور کہ میں بتا نہیں سکتا. حضرت نے فرمایا کہ سنو, میرا دل آئینے کی مانند ہے اور اس آئینے میں تمہیں اپنی ہی تصویر نظر آئی. جب پہلے کفر پر تھے تو تمہیں اس میں سیاہی نظر آئی, اب تم نے کلمہ پڑھ لیا تمہیں اس میں ایمان کا نور نظر آ رہا ہے. تو شیخ کی صحبت میں انسان رہے تو پھر اس کی تربیت ہوتی ہے, اور مقصود بھی یہی ہوتا ہے. اس لیے جس سالک پر شیخ کی زیادہ نظر ہوتی ہے اس پر زیادہ روک ٹوک کرتے ہیں. جس بندے پہ روک ٹوک ہو وہ اللہ کا شکر ادا کرے. آج تو حالت ایسی بن گئی کہ نازنین بن کے رہتے ہیں. ویسے ہی حضرت آپ بس مجھ سے ناراض ہیں. بھئی دماغ خراب ہے کہ ناراض ہوں گے بغیر وجہ کے؟ وہ تو پاگل آدمی ہوتا ہے جو بغیر وجہ کے ناراض ہو کسی سے. اصل میں اپنے اندر کے چور ہوتے ہیں, اس وجہ سے ان کو محسوس ہوتا ہے حضرت مجھ سے ناراض ہے. اپنی تصویر نظر آ رہی ہوتی ہے. مشائخ اس طرح ناراض ہونے والے نہیں ہوتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنتوں والی ان کی زندگی ہوتی ہے. جب تک کوئی مجبور نہ کر دے کہ آپ مجھ سے ناراض ہوں, وہ ناراض نہیں ہوتے. ہاں روک ٹوک یہ وہ کرتے ہیں تو اصلاح کے لیے کرتے ہیں. اب ماں جو بچے کو منع کرتی ہے کہ انگارہ مت اٹھاؤ تو دشمنی کی وجہ سے کرتی ہے, ناپسندیدہ کر ہونے کی وجہ سے کرتی ہے؟ نہیں, محبت کی وجہ سے کرتی ہے کہ بیٹے تمہیں نقصان ہوگا. اسی طرح مشائخ جب کسی بات پہ منع کرتے ہیں تو ان کا مقصود اصلاح ہوتی ہے. اچھا یہ بھی ایک ٹریپ ہے شیطان کا کہ شیخ اگر کسی کو کوئی بات سمجھانے کے لیے ذرا ڈانٹ ڈپٹ کر دے تو شیطان اس کے دل میں ڈالتا ہے اب تو بس شیخ مجھ سے ناراض ہوگی ہمیشہ سے, اور یہ حضرت کے دل میں میرے بارے میں تو بس غصہ آ گیا. یوں اگر مشائخ دل میں غصے رکھنے لگیں تو پھر ان کے دلوں میں تو غصے اور کینے کے پہاڑ بن جائیں. یہ تو وقتی چیز ہوتی ہے, سمجھانا مقصود ہوتا ہے. جب بندے نے اصلاح کر لی تو بات ختم ہو گئی. تو ایسے نازنین نہ بنے کہ شیخ اگر ایک دفعہ کسی بات پہ ڈانٹ ڈپٹ کرے تو پھر دوسری مرتبہ سوچے کہ جی اس کو ڈانٹ ڈپٹ کرنی بھی ہے کہ نہیں کرنی. اگر آپ نازنین بنیں گے تو اپنی اصلاح کا راستہ بند کریں گے. ہمارے مشائخ تو بغیر وجہ کے بھی ڈانٹتے تھے.
ہمارے حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ ایک جگہ تشریف فرما تھے اور آپ کے پاس کوئی نیا بندہ تھا جو آیا تھا. یہ آج خدمت میں جا کر بیٹھا, بیٹھتے ہی حضرت نے ڈانٹنا شروع کر دیا, تمہارے دل میں دنیا بھری ہوئی ہے, تمہیں مرنا یاد نہیں, تم باغی بنے پھرتے ہو, تمہیں سمجھ آ جائے گی موت کے وقت. اوئے ہو, اتنا ڈانٹا کہ کوئی حد نہیں. سمجھ مجھے بھی کچھ نہ لگی, لیکن میں کہتا رہا حضرت آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں, حضرت آپ میرے لیے دعا فرمائیں, میری اصلاح ہو جائے. جب کافی ڈانٹ ڈپٹ کر لی تو پھر اس کے بعد مجھے کسی کام بھیج دیا, اور اس دوران وہ جو بندہ بیٹھا تھا اس کو بھی بھگتا دیا. تو جب یہ عاجز کام کر کے واپس آیا تو فرمانے لگے کہ آنکھاں دھینو تے سناوا نونو, کہ کہتی بیٹی کو ہوں سناتی بہو کو ہوں, کہتی بیٹی کو ہوں سناتی بہو کو ہوں. پھر حضرت نے فرمایا کہ وہ جو بندہ بیٹھا ہوا تھا وہ بالکل نیا بندہ تھا اور بہت دنیا دار تھا, اگر اسی میں ڈائریکٹ کہتا تو ہو سکتا ہے وہ برداشت نہ کر سکتا, اس لیے میں نے تمہیں ڈانٹا, اصل میں اسے سنانا چاہ رہا تھا, مگر خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ بلا وجہ تمہیں ڈانٹا اور تمہارے چہرے پہ مجھے شکن نظر نہیں آئی. ہمارے مشائخ پہ اثر بھی کرتے تھے, دیکھتے تھے کہ بھائی نفس بھڑکتا ہے یا نہیں بھڑکتا. تو بھائی جو اصلاح کا طلبگار ہوتا ہے وہ تو خوش ہوتا ہے کہ میرے شیخ کی مجھ پر نظر ہے, اور مقصود بھی اصلاح ہوتی ہے. اور اگر کوئی بندہ سمجھے کہ بھائی مجھے شیخ کی ضرورت نہیں, میں اپنی اصلاح خود کر لوں گا, تو اس سے بڑا دھوکہ کوئی نہیں. ہر آنکارے کے بے استاد باشد, یقین دانی کے بے بنیاد باشد. ہر وہ بندہ جو بے استاد ہوتا ہے یقین کر لو کہ وہ بے بنیاد ہوتا ہے, انسان دھوکا کھا جاتا ہے. چنانچہ ایک آدمی تھا, ذرا جدی سی طبیعت کا, بات جلدی مانتا نہیں تھا. اس کو اللہ نے بیٹھا دیا اور اس بچے کو ڈائریا ہو گیا, اس کو موشن لگ گئے. تو بیوی نے کہا بھئی ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ, بچہ بیمار ہے. اس نے سوچا ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی کیا ضرورت ہے, بچے کو لوز موشن لگے ہوئے ہیں, میں جا کے دوائی لے آتا ہوں خود ہی. چنانچہ وہ گیا فارمیسی کے اوپر, اور اس نے اپنی عقل میں یہ بات سوچی کہ بچے کو لوز موشن لگے ہوئے ہیں, اب اگر کوئی دوائی مل جائے جو اس کو قبض کر دے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا. چنانچہ اس نے جا کے فارماسسٹ کو کہا کہ مجھے قبض کی دوائی دے دو. اس نے دوائی دے دی. اب لا کر جب اس نے بچے کو دی تو بچے کی حالت پہلے سے زیادہ خراب. وہ تو 24 گھنٹے میں بچے کی زندگی موت کا مسئلہ بن گیا, اتنے لوز موشن. تب جا کے اس کی بیوی نے اسے کہا اللہ کے بندے ڈاکٹر کو بلاؤ. اب جب اس نے ڈاکٹر کو بلایا تو خیر ڈاکٹر نے اس کے بچے کو وقتی طور پہ دوائی دے دی, بچہ کنٹرول ہو گیا, بچ گیا, زندگی اس کی بچ گئی. ڈاکٹر نے پوچھا کہ بھئی کیا کیا تھا, کہنے لگا جی میں نے ایسے جا کے فارماسسٹ کو کہا تھا قبض کی دوائی دے دو. اس نے کہا عقل کے اندھے, ہماری زبان میں جب یوں کہتے ہیں نا کہ قبض کی دوائی دے دو تو فارماسسٹ سمجھتا ہے کہ بندے کو قبض ہے, کھولنے کی دوائی دے دو. اس نے الٹا تمہیں لوز موشن کی دوائی دے دی. بالکل یہی مثال ہے بندے کی کہ جو اپنی اصلاح خود کرنا چاہتا ہے, کہ پہلے لوز موشن لگے ہوں گے گناہوں کے, اور اوپر سے جو علاج تجویز کرے گا وہ الٹا اور لوز موشن لگا دے. اس لیے استاد کی ضرورت ہوتی ہے. آپ نے نہیں دیکھا ڈاکٹر خود بیمار ہو جاتے ہیں تو خود دوائی نہیں لیتے, اپنی تشخیص دوسرے ڈاکٹر سے کرواتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری رائے ہمارے بارے میں اتنی کامل نہیں ہوگی. دوسرا بندہ انڈیپینڈنٹ اوپینین ہو, جس کی تھرڈ پرسن جس کی اوپینین ہو. تو اس لیے بندے کو بھی استاد چاہیے ہوتا ہے. تو اپنے عیبوں کی اصلاح کے لیے سب سے پہلا طریقہ کہ اپنے آپ کو شیخ کے حوالے کر دیں.
اس راستے پر تو شیطان بہت ہی زیادہ انسان کو دھوکہ دیتا ہے. ہے جو روحانیت کا راستہ. چنانچہ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مرید تھا, اس نے خواب میں جنت کو دیکھنا شروع کر دیا. ہر دوسرے دن چوتھے دن اسے جنت کے منظر نظر آتے, جنت کے منظر نظر آتے. اب اس نے لوگوں کو بھی بتانا شروع کر دیا. یہ بھی عجیب بات ہے کہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم ظاہر میں کن گناہوں کے مرتکب ہو رہے ہیں. ایک کوئی اچھا سا خواب دیکھ کے اپنے مرتکب بن جاتے. میں بڑے اچھے سے خواب دیکھتا ہوں. کوئی خواب میں اگر کوئی دیکھ لے کہ میں بادشاہ بن گیا تو وہ بن جاتا ہے. تو خواب دیکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ تو وہ جنت دیکھتا تو لوگوں میں بتاتا کہ میں تو جی بڑا درجے کو پہنچ گیا ہوں, جنت کو دیکھتا ہوں. بھائی بتانے حوصلے کوئی بات پہنچ گئی. ایک دن وہ حضرت کو ملنے آیا تو حضرت نے اسے فرمایا کہ بھائی اب اگر تو ایسا منظر دیکھے نا تو ذرا لا حول ولا قوہ پڑھ دینا. اب اس کو اس بات میں بڑا غصہ آیا اور اس نے اپنے دل میں یوں سوچا کہ میرے شیخ مجھ سے جیلس ہو گئے کہ میں اتنے درجے کو پہنچ گیا جنت کو دیکھتا ہوں تو شیخ نے مجھے یہ کہہ دیا. خیر اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ پھر اگلے دن جب اس کو خواب میں یہی منظر نظر آیا تو شیخ کی دعائیں تھیں, ان کی توجہ تھی. خواب ہی میں اسے خیال آیا کہ میرے شیخ نے تو مجھے یہ کہا تھا. چنانچہ جب اس نے جیسے ہی لا حول پڑھا وہ سارا کا سارا منظر یک دم ختم ہو. تو پتہ چلا کہ شیطان اس کو خواب میں ایسے منظر دکھا کر خود پسندی کا مریض بنا رہا تھا اور اس کو نیچے گرانے کی کوشش کر رہا. مگر شیخ نے بر وقت تشخیص کر لی, ڈائگنوز کر لیا اور اس کو سمجھا دیا, جس کی وجہ سے وہ شیطان کے اتکنڈے سے بچ گیا. تو اس لیے شیخ کا ایک فائدہ یہ کہ انسان بہت سارے شیطانی ہتھکنڈوں سے بچ جاتا ہے اور اس کو اپنے عیبوں کی اطلاع مل جاتی ہے, اصلاح کا راستہ آسان ہو جاتا ہے. ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ انسان دیندار لوگوں کو اپنا دوست بنائے چن چن کے اور ان کو بھی کہہ دے کہ بھئی آپ میرے اندر اگر کوئی عیب دیکھیں, غلطی دیکھیں تو برائے مہربانی مجھے بتا دیا کریں. کیونکہ 24 گھنٹے تو ہر بندے کو شیخ کے ساتھ رہنے کی کا چانس بھی نہ مل سکتا. تو جہاں قریب رہتا ہے چن چن کے اپنے آپ کو نیک لوگوں کے گھیرے میں ڈال دے, نیک لوگوں کو دوست بنائے اور ان کو کہہ بھی دے کہ بھئی آپ اگر کوئی بات میرے اندر دیکھیں تو مجھے بلا جھجک بتا دیں. یہ جو نیک دوست ہوتے ہیں یہ بھی بندے کی اصلاح کا ذریعہ بنتے ہیں, وہ بھی اس کو اچھے مشورے دیتے رہتے ہیں. چنانچہ سیدنا عمر اللہ میں فرماتے تھے میں اس شخص کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا. عجیب بات کہی. فرماتے تھے میں اس شخص کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا جو میرے پاس میرے عیبوں کا تحفہ لائے گا. کیسی عجیب بات کہی کہ جو میرے پاس میرے عیوب کا تحفہ لائے گا میں اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کروں. اور آج ہمارا کیا حال ہے؟ کوئی ذرا نشان نہیں تو کر دے تو دیکھو پھر ہم اس کے ساتھ دشمنی کیسے نبھاتے ہیں. ایسے نہیں ہونا چاہیے. تو اپنے دوستوں کو کہے کہ بھئی آپ مجھے بتاتے رہیے. چنانچہ ایک بادشاہ تھے, ان کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے پاس علماء آتے تو وہ ان کی بڑی عزت قدر کرتے تھے. لیکن ایک عالم تھے جو بہت ہی مسکین طبیعت کے تھے, وہ جب آتے تو بادشاہ ان کو تخت بٹھاتا اور خود اس کے سامنے شاگرد بن کے بیٹھتا. اب باقی علماء کو یہ بات بڑی کھٹکتی کہ خطیب شہر ہم ہیں اور مفتی اعظم ہم ہیں اور عدالت کے بڑے قاضی ہم ہیں اور یہ ایک آ جاتا ہے خدا کا بندہ اور بادشاہ اس کو ایسے احترام سے بٹھاتا ہے کہ جیسے یہ بادشاہ ہے اور یہ اس کا غلام ہے. تو ایک دن انہوں نے پوچھ لیا کہ بادشاہ سلامت آپ ان کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کرتے ہیں؟ بادشاہ نے کہا دیکھو میں آپ کے علم کی وجہ سے آپ کا احترام کرتا ہوں لیکن یہ ایسا آدمی ہے
کہ جو آتا ہے تو میری کوئی رعایت نہیں کرتا، میرے عیبوں کی اچھے انداز سے نشاندہی کرتا ہے، چونکہ میں اس سے فائدہ پاتا ہوں، میں اپنے آپ کو شاگرد اسے استاد سمجھتا ہوں، ان کو میں تخت بٹھا کے سامنے شاگرد بن کے بیٹھتا ہوں۔ تو ایسے دوست بندہ بنائے کہ جو اس کی اصلاح کرتے رہے۔ حضرت مولانا شیخ علی خانی رحمتہ اللہ علیہ کا عجیب واقعہ کہ آپ ایک مرتبہ مسجد میں تشریف فرما تھے اور کسی بندے کو آپ نے کچھ پیسے دینے تھے کچھ چیز لانے کے لیے، تو پیسے کھلے نہیں تھے، تو ساتھ والے سے آپ نے پوچھ لیا جی آپ کے پاس کھلے پیسے ہیں؟ کھلے پیسے ہیں؟ تو اس نے کہا جی ہاں میں دیتا ہوں۔ تو خادم صاحب تھا وہ کہنے لگا حضرت کہیں تجارت تو نہیں مسجد میں ہو رہی؟ بولنے کی عادت ہوتی ہے نا کہیں۔ حضرت نے جیسے یہ سنا خاموش ہو گئے، اس کا شکریہ ادا کیا اور مسجد سے باہر نکل کر پھر اس سے کھلے پیسے لیے اور جس کو دینے سے دے دیے۔ اب ایک اور عالم صاحب تھے، انہوں نے کہا حضرت یہ تجارت کہاں بنتی ہے، یہ تو تجارت نہیں ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ یہ تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ تجارت نہیں، لیکن اگر میں اس کو آج منع کر دیتا آئندہ کے لیے وہ مجھ کو روک ٹوک کرنے میں ہچکچاتا، میں نے اپنے یعنی روک ٹوک کے دروازے کو بند نہیں ہونے دیا۔ دیکھیے ہمارے اکابر کو کتنی فکر ہوتی تھی اپنے آپ کی، اللہ اکبر کا دیا۔ تو ہم اپنے دوست ایسے رکھیں کہ جو ہمیں ہمارے عیبوں کے بارے میں بتاتے رہیں۔ اس لیے فرمایا حدیث پاک میں، بعض حضرات نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ المرء علی دین خلیلہ، انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، فلینظر احدکم من یخالف، تم میں سے ہر بندہ دیکھے کہ وہ کس کے ساتھ دوستی کر رہا ہے۔ اچھے دوست ہوں گے تو اچھا فائدہ ہوگا اور برے دوست ہوں گے تو برا اس کا نقصان ہوگا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو گورنر بناتے تھے ان پہ بہت نظر رکھا کرتے تھے، بہت نظر رکھا کرتے تھے، ان کی اصلاح کیا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حمص کے گورنر تھے سعید بن عامر رضی اللہ تعالی، ان کے بارے میں حضرت کو رپورٹ ملی کہ جی ایک تو یہ جمعہ کے دن چھٹی کرتے ہیں، دوسرا دن میں تو یہ کاموں میں وقت لگاتے ہیں، رات کو بالکل نہیں لگاتے ہیں، اور صبح کے وقت جب آتے ہیں اپنے کام کے لیے تو ذرا دیر سے آتے ہیں۔ تو یہ تین شکایتیں ملی۔ چنانچہ عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ جی آپ کے بارے میں یہ تین باتیں ملی؟ انہوں نے کہا جی بات یہ ہے کہ میں نے تقسیم کی ہوئی ہے، دن میں نے مخلوق کی خدمت کے لیے اور رات میں نے اپنے پروردگار کی خدمت، اس لیے میں سارا دن لوگوں کے مسائل کو حل کرتا ہوں، عشاء کے بعد میں مصلے پہ آ کے اپنے مولا کے ساتھ اپنی رات گزار دیتا۔ بہت اچھا بھائی، یہ کہتے ہیں کہ آپ صبح دیر سے آتے ہیں، فرمان لگے اس لیے کہ میرے گھر میں کوئی خادم نہیں، نوکر نہیں، میری بیوی اکیلی ہے، اسے بچے بھی سنبھالنے ہوتے ہیں، گھر کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں، تو میں صبح کے وقت میں گھر کے کاموں میں بیوی کی مدد کرتا ہوں، اس لیے مجھے ذرا آنے میں تھوڑی دیر ہو جاتی۔ ہاں تیسری بات کہ تم جمعہ کے دن چھٹی کرتے ہو، کہنے لگے جی بالکل صحیح، اس لیے کہ میرے اوپر جو کپڑے پہنے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرے پاس فقط ایک ہی جوڑا ہے، جب جمعہ کا دن ہوتا ہے تو میں لنگوٹ باندھ کر اپنے کپڑوں کو دھوتا ہوں، اور جب خشک ہوتے ہیں دوبارہ ان کو پہن کر پھر جمعہ کے لیے نکلتا ہوں، اس لیے جمعہ کے دن مجھے چھٹی کرنی پڑ جاتی۔ عمر اللہ نے کہا الحمدللہ، اس ذات کا شکر ہے کہ جس نے میرے منتخب کردہ بندوں کو ایسی صفات عطا فرما دی۔ تو وہ بھی نظر رکھا کرتے تھے۔ تو دوسرا طریقہ کیا کہ اپنے آپ کو نیک دوستوں کے گھیرے میں رکھے۔ ایسا نہیں کہ جس نے ایک دفعہ کوئی بات کر دی تو اسے بولنا ہی چھوڑ دیا۔ اگر اپنے آپ کو دور کرتے جائیں گے تو اصلاح کے راستے بند ہوتے جائیں گے۔ اور اصلاح کا ایک تیسرا طریقہ ہے،
وہ کیا کہ دشمنوں کی زبانی اپنی اوقات معلوم کرنا، یہ بھی اصلاح کا طریقہ ہے. ہم نے عام طور پر دیکھا کہ اگر کوئی حاسد یا کوئی مخالف اگر کوئی کمنٹ پاس کر دیا نا تو لوگ فوراً غصے میں آ جاتے ہیں. نہیں، ہمارے مشائخ کا طریق نہیں رہا، وہ ان کو سن کر اپنی ججمنٹ کرتے ہیں کہ واقعی اس کی بات میں حقیقت ہے تو مجھے اپنی اصلاح کرنی چاہیے. اگر دیکھو یہ ہمارے مشائخ کس عجیب انداز سے دیکھتے ہیں کہ دوسروں کے کمنٹ سے اپنی اوقات معلوم کرنا. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت خواجہ محمد المالک صدیقی رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے دادا پیر ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو عجیب کمالات عطا کیے تھے، اس لیے ان کو امام العلماء والصلحاء کہا جاتا تھا. ایسی شان اللہ تعالی نے دی تھی کہ جب تقسیم ہوا ملک تو پاکستان کے علماء نے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھا کہ حضرت ہم آپ کے شاگرد ہیں، پہلے کوئی بات ہوتی تھی یا آپ سے رجوع کر لیتے تھے، اب ملک تقسیم ہو گیا تو آپ تک رسائی مشکل ہو گئی، اب ہم کیا کریں. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے تین بزرگوں کے نام لکھے کہ ان کی صحبت اختیار کرو، یہ صحیح بالکل متبع شریعت و سنت مشائخ ہیں. ان میں ایک نام خواجہ عبد المالک صدیقی رحمت اللہ علیہ کا لکھا، یہ ایسے بزرگ. آخری عمر میں اللہ تعالیٰ نے ان پر دنیا کے بھی دروازے کھول دیے تھے، وہ مدنی دور شروع ہو گیا تھا، خوب ریل پیل تھی. چنانچہ انہوں نے لگاتار 27 حج کیے اکٹھے، ہر سال حج پہ جاتے تھے. اچھا جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کے دروازے کھل جائیں تو پھر کئی مرتبہ بھائی ہوتے ہیں نا، وہ اس چیز کو عجیب محسوس کرتے ہیں. چنانچہ بعض حضرت کے پیر بھائی تھے، وہ اس کو ذرا اور نظر سے دیکھتے تھے. ایک آدمی شجاع آباد کا حضرت کی خدمت میں ملاقات کے لیے حاضر ہوا تو وہاں پر حضرت کے ایک پیر بھائی بھی تھے جو اس مسجد کے خطیب امام تھے. وہ ان کو ملا اور بتایا جی کہ میں اپنی حضرت کی خدمت میں جا رہا ہوں. انہوں نے آگے سے بات کر دی کہ میری طرف سے اپنے پیر کو جا کے بتا دینا کہ دنیا اور آخرت دو بہنیں ہیں، ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی. دنیا اور آخرت دو بہنیں ہیں اور یہ ایک نکاح کے اندر جمع نہیں ہو سکتی. کیا مطلب؟ کہ اگر دنیا نکاح میں آ جائے گی تو آخرت چلی جائے گی. تو اصل میں انہوں نے ٹونٹ کی، اشارہ کیا کہ یہ جو آپ کے اوپر فراوانی دنیا کی ہو گئی تو کہیں ایسے تو نہیں کہ آخرت ہاتھوں سے نکل ہی جا رہی ہے. خیر انہوں نے یہ بات کی، مگر وہ مرید تھا، اس کو تو بڑا غصہ آیا کہ میرے شیخ کے بارے میں ایسی بات کیوں کی. خیر وہ حضرت کو ملنے آیا، حضرت ملے، سلام کیا ان سے. حضرت نے ان کے احوال پوچھے کہ آپ آئے ہیں تو وہ خیریت سے تھے؟ ان کا جی ہاں ٹھیک تھے. آخر یہ حضرات بھی تو دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں نا، جواسیس القلوب ہوتے ہیں. تو حضرت نے اپنے حراست سے پہچان لیا کہ کچھ نہ کچھ درمیان میں ہے. تو حضرت نے کہا کہ اچھا بھائی، جب تم ملے تھے تو انہوں نے اس وقت کیا بات کہی تھی؟ اب وہ چپ. حضرت نے اس کو قریب بلا کے کہا کہ آپ من و ان وہ بات مجھے بتائیں جو انہوں نے آپ کو کہی. اب اس کو بتانی پڑ گئی. وہ کہنے لگا جی انہوں نے آپ کے بارے میں یہ کہا تھا کہ اپنے پیر کو بتا دینا کہ دنیا اور آخرت دو بہنیں ہیں، ان تجمع بین الاختین. قرآن مجید میں ہے کہ دو بہنیں ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی. تو انہوں نے یہ الفاظ کہے. حضرت نے یہ الفاظ سنے تو سر جھکا دیا اور رونے لگ گئے، آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے. بہت دیر روتے رہے، اتنا روئے کہ وہ مرید دل میں افسوس کر رہا تھا کہ میں نے یہ تذکرہ کر ہی کیوں دیا. کافی دیر کے بعد حضرت کی جب طبیعت ذرا بحال ہوئی تو آپ نے سر اٹھایا اور اتنی بات کہی، الحمدللہ
کہ اس وقت بھی لوگ ایسے دنیا میں موجود ہیں جن کو ہماری اصلاح کی فکر ہے. یہ الفاظ کہ الحمدللہ اس وقت بھی دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جن کو ہماری اصلاح کی فکر ہے. اگر ہم جیسا ہوتا تو کیا کہتا, تمہارے گھر سے لیتے ہیں, تم یہ کیوں بھئی جل رہے ہو, کیوں حسد کر رہے ہو, پتہ نہیں ہم کیا کیا کہتے. مگر نہیں, اللہ والوں کے خلق یہ نہیں ہوتے. دیکھو انہوں نے اس بات کو بھی جو ہے نا وہ قبول کر لیا اور اپنے اس بھائی کی بات پر بھی غور کیا اور پھر کہا الحمدللہ ایسے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں جن کو ہماری اصلاح کی فکر ہے. تو بھئی اگر دوستوں میں سے کوئی آپ کو روک ٹوک کر دے یا نشاندہی کر دے تو اللہ کا شکر ادا کیا کریں, الحمدللہ اس وقت بھی دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ہماری اصلاح کی فکر کرتے ہیں. تو ہمارے مشائخ دشمنوں کی زبانیں, جناب حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے ایک بہت بڑے مخالف تھے, اب نام لینا ان کا مناسب نہیں, لیکن ایک مرتبہ ان کی لکھی ہوئی ایک کتاب کہیں سے مل گئی تو حضرت نے شاگرد سے کہا کہ پڑھ کے سناؤ. ان دنوں حضرت کی بینائی چلی گئی تھی, اب شاگرد کا دل نہ چاہے کہ حضرت کے بارے میں انہوں نے اتنی عجیب باتیں لکھی اور وہ حضرت کو پڑھ کے سنائے. تو شاگرد کہے کہ حضرت میرا تو پڑھنے کا دل نہیں کرتا. فرمایا نہیں سناؤ. اس نے کہا حضرت سن کیوں رہے ہیں؟ فرمانے لگے کہ ممکن ہے انہوں نے کوئی ایسی بات کر دی ہو کہ مجھے اپنی اصلاح کا اس میں موقع نصیب ہو. ہمارے اکابر دشمنوں کی باتوں کو بھی غور سے سن کے اپنے نفس کی اصلاح کا اس میں سے طریقہ ڈھونڈ لیا. تو فقط غصے میں آ جانا, اس نے یہ کہہ دیا, اس نے یہ کہہ دیا, یہ اچھی بات نہیں ہوتی. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب اللہ تعالیٰ خیر کا ارادہ کرتے ہیں نا کسی بندے سے, اس کے اوپر تھانے دار متعین کر دیتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ تھانے دار بنے ہوتے ہیں, ڈھونڈتے رہتے ہیں, وہ تلاش کرتے رہتے ہیں, چھوٹی چھوٹی بات کو بھی پہ کتنا بڑا بنا کے پیش کر دیتے ہیں. تو بندہ سیدھا رہتا ہے, بگڑنے نہیں پاتا. سارے ہی مرید اکٹھے ہو جائیں تو بگڑنے کا راستہ آسان ہو جائے. اس لیے ایسے مخالفین اور حاسدین جو ہوتے ہیں نا وہ بندے کا مزاج ٹھیک رکھتے ہیں. چنانچہ ایک بزرگ تھے تو ان کو ایک ان کا مخالف تھا, حاسد تھا, اس نے بہت ہی الٹے سیدھی باتیں کہی. ان کے ایک مریض کو پتا چلا تو اس کو بڑا غصہ, اچھا میرے شیخ کے بارے میں انہوں نے ایسی باتیں کی. تو جب شیخ نے دیکھا کہ غصے میں آ گئے تو ان کو بلایا اور بلا کے جو ان کے پاس ڈاک آئی ہوئی تھی نا وہ اس کو دکھائی. اب ڈاک پہ بڑے القاب لکھے ہوئے تھے, کہیں لکھا ہوا تھا فضیلت شیخ, کہیں لکھا ہوا تھا شیخ المشائخ, کہیں لکھا ہوا تھا ولی کامل, کسی میں لکھا ہوا تھا کتب عالم, پتہ نہیں کیا کیا لکھا ہوا تھا. اس لیے تو کہتے ہیں نا کہ تیر خود نہیں اڑتا, مرید اڑاتے ہیں. سمجھے, تیر نہیں اڑتے, مرید اڑاتے ہیں. تو ایسے ایسے انہوں نے جو ہے وہ القاب لکھے ہوئے تھے. تو حضرت نے پڑھ کے بتایا کہ دیکھو بھائی یہ جو لوگ مریدین ہیں معتقدین ہیں وہ ایسے ایسے القاب مجھے لکھتے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے میرے مزاج کو درست رکھنے کے لیے ایسے بندے کر دیے ہیں جو ایسے الفاظ کہہ دیتے ہیں کہ میں بگڑ نہیں پاتا, مجھے اپنی اوقات یاد رکھتے ہیں. تو اس سے اندازہ لگائیے کہ ہمارے مشائخ ہر بات سے اپنی اصلاح کا پہلو نکال لیا. بھائی گستانی رحمت اللہ علیہ کو ایک مرتبہ کسی نے کہا اور ریاکار, اور ریاکار, تو فرمانے لگے کہ اللہ بھلا کرے بڑے عرصے کے بعد تم نے مجھے ٹھیک پہچانا ہے. اور ہمیں اگر کوئی ایسا لفظ کہہ دے تو ہم کیا جواب دیں اس کو؟ اللہ. ایک اور بزرگ کے ان کے بارے میں آتا ہے کہ جا رہے تھے تو راستے میں چلنے والے شخص نے نا ان کو الٹی سیدھی باتیں کرنی شروع کر دی. اتنے میں ان کی بستی قریب آ گئی تو وہ بزرگ وہیں کھڑے ہو گئے اور ان کی باتیں سنتے رہے سنتے رہے سنتے رہے. اس کو بڑی حیرانی ہوئی کہ بھئی میں اتنا کچھ ان کے ساتھ کر رہا ہوں, ہیومیلیٹ کر رہا ہوں اور یہ بستی میں نہیں جاتے, یہی کھڑے ہو گئے. تو اس مخالف نے پوچھا کہ آپ بستی میں کیوں نہیں جاتے؟ فرمانے لگے وہاں بہت سارے مریدین ہیں, اگر وہ تجھے ایسی بات کرتے دیکھیں گے نا
تو وہ ہو سکتا ہے کہ تجھ پر غصہ کرے، میں اس لیے کھڑا ہو گیا کہ تُو نے جو کہنا ادھر ہی کہہ لے. اتنا ظرف ہوتا ہے اللہ والوں میں، اتنی برداشت ہوتی ہے اللہ والوں، اور اسی برداشت پر پھر اللہ کے ہاں ان کے درجے بلند ہوتے ہیں. تو اصلاح کا تیسرا طریقہ کیا؟ کہ اپنے دشمنوں کی زبانی اپنے آپ کی اصلاح کرنا. ایک چوتھا طریقہ ہے، اس کو کہتے ہیں دوسروں کی غلطیوں سے عبرت پکڑنا. دوسروں کی غلطیوں سے عبرت پکڑنا. چنانچہ لقمان حکیم بڑے دانا تھے، بزرگ تھے، قرآن مجید میں بھی ان کا تذکرہ. ان سے ایک مرتبہ کسی نے پوچھا کہ آپ کو یہ دانائی اور حکمت کیسے نصیب ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے ہمیشہ دوسروں کی غلطیوں سے سبق سیکھا، اور اس وجہ سے اللہ نے مجھے ایسی دانائی عطا. چنانچہ ہمارے مشائخ نے فرمایا السعید من وعد لغیره والشقی من وعد لنفسه. سعید وہ ہوتا ہے، نیک بخت وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی غلطیوں سے خود نصیحت حاصل کر لے، اور شقی وہ ہوتا ہے کہ جو خود غلطی کر بیٹھے تب مجھے سمجھ میں آیا کہ میں کیا کرتا. تو اس لیے دوسروں کی غلطیوں سے انسان عبرت پکڑ لے کہ ہاں میں نے ایسا نہیں کرنا، فلاں نے ایسا کیا اسے نقصان ہوا تو میں اپنے آپ کو نقصان سے بچاؤں. تو دوسروں کی غلطیوں سے عبرت پکڑنا یہ بھی انسان کے لیے اصلاح کا باعث ہوتا ہے. اسی لیے یہ جو حدود ہیں ان کے قائم کرنے کے وقت شریعت نے مجمع کو اکٹھا کرنے کا حکم دیا. حکمت کیا تھی؟ کہ جس نے غلطی کی وہ تو سزا کے قابل ہے ہی صحیح، لیکن اب اس سزا کو دیکھ کر دوسرے بھی سمجھ لیں کہ ہم نے اس راستے پہ قدم نہیں اٹھانا. عبرت پکڑنے کے لیے ان کو بلایا گیا. اور پانچواں طریقہ ہے کہ اپنا محاسبہ روز خود کرنا. سیدنا عمر اللہ عنہ فرماتے تھے حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. تو بھئی ہر کمپنی کے اندر انٹرنل آڈٹ لوگ کرتے ہیں اس سے پہلے کہ باہر سے لوگ آڈٹ کے لیے آ جائیں. تو یہ جو روز کا محاسبہ ہے نا، یہ اپنا انٹرنل آڈٹ ہے. روز اپنے بارے میں بیٹھ کے سوچیں کہ مجھے کیا ہونا چاہیے تھا اور میں کیا بنا سکتا ہوں. جب اپنا محاسبہ کریں گے تو دیکھیں کہ خود بخود اللہ تعالیٰ اصلاح کے لیے آسانیاں پیدا کر، گناہوں کو سامنے کر دیں گے. چنانچہ ایک عالم نے برہان الدین غریب رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت، میں جس قدر اپنے نفس کے عیوب کو دور کرتا ہوں اسی قدر ان میں عیب زیادہ نظر آتے ہیں مجھے. تو انہوں نے فرمایا کہ انسان کامل کی یہی پہچان ہوتی ہے، انسان کامل کی یہی پہچان ہوتی ہے جتنا وہ اپنے عیبوں کو ٹھیک کرتا چلا جاتا ہے اس پر اپنے عیب اور کھلتے چلے جاتے ہیں. معروف کرخی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی شخص مسجد میں اعلان کرے کہ جو ساری مسجد میں سب سے برا ہے وہ مسجد سے باہر نکلے، تو فرماتے تھے کہ مجھ سے پہلے مسجد سے کوئی باہر نہیں نکلے گا، میں سب سے پہلے نکلوں گا. یعنی ہمارے مشائخ اپنا اتنا محاسبہ کیا کرتے تھے، اپنے نفس کو ہمیشہ متہم سمجھتے تھے. بلکہ ہمارے مشائخ نے تو یہاں تک کہا کہ انسان اپنے آپ کو سب سے کم تر سمجھے، جو عمر میں بڑا ہو اس سے بھی، جو عمر میں چھوٹا ہو اس سے بھی. اب یہ عجیب سی بات نہیں ہے. دیکھو بھئی، بڑے سے کم تر اس طرح سمجھے کہ یہ بزرگ ہیں، ان کی عمر بڑی ہے، ان کو نیکی کے زیادہ مواقع ملے، مجھے تو اتنا موقع ہی نہیں ملا نیکی کا، اس لیے یہ زیادہ موقع پانے والے، یہ مجھ سے زیادہ بہتر ہے، اس نے تو زندگی کے اتنے رمضان گزارے، اس لیے یہ مجھ سے زیادہ اچھے ہیں. اور اگر کوئی چھوٹا ہو تو اس کے بارے میں کیا سوچیں؟ اس کے بارے میں یہ سوچیں کہ بھائی یہ تو چھوٹا ہے، اس کو تو ابھی گناہ کے اتنے موقع ہی نہیں ملے جتنے گناہ میں کر چکا ہوں.
تو یوں سوچیں گے تو چھوٹا بھی اپنے سے اچھا نظر آئے گا، اور اس طرح سوچیں گے تو پھر عمر میں بڑا اپنے سے اچھا نظر آئے گا. اور آگے کی بات سن لیجیے، عالم کو بھی اپنے سے اعلیٰ سمجھے اور جاہل کو بھی اپنے سے اعلیٰ سمجھے. اب عالم کو اپنے سے اعلیٰ سمجھنا یہ تو سمجھ میں آ جاتا ہے، لیکن جاہل کو کیسے سمجھیں؟ جاہل کو اس لیے سمجھیں کہ کیا پتا کوئی کون سا عمل اخلاص کے ساتھ اس نے ایسا کیا ہو کہ اللہ کے ہاں وہ قبول ہو گیا. کئی مرتبہ انسان کے پاس علم نہیں ہوتا، مگر اخلاص ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پسند کروا لیتے. حضرت مولانا روم رحمتہ اللہ علیہ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ لکھا ہے. ایک بوڑھا آدمی تھا تو وہ بیٹھا باتیں کر رہا تھا، اے اللہ میں نے سنا ہے آپ کی بیوی نہیں بچے نہیں، آپ کبھی میرے ہاں مہمان بنے، میں آپ کی خدمت کروں گا، یہ کروں گا، باتیں کر رہا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو آپ نے اسے ٹوکا، او بندے یہ تو اللہ تعالیٰ کی شان کے مناسب نہیں ہے جو گفتگو تو کر رہا ہے. تو وہ گھبرا گیا، اوہو اچھا میں اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف کوئی بات کر رہا تھا. حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری جس کا مفہوم تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو برائے وصل کردن آمدی، میں برائے فصل کردن آمدی. اے میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، میرا ایک بندہ محبت میں ڈوب کے میرے ساتھ باتیں کر رہا تھا، میں نے آپ کو جوڑنے کے لیے بھیجا تھا، توڑنے کے لیے تو نہیں بھیجا تھا. تو اب یہاں پر ہمارے مشائخ نے فرمایا کہ محبت میں ڈوبی ہوئی باتیں جہالت کی بنا پر شان کے خلاف ہوں وہ بھی اللہ کو اچھی لگتی ہیں، تو جو محبت میں ڈوب کر وہ باتیں کریں جو اللہ کی شان کے مطابق ہو وہ اللہ کو کتنی اچھی لگتی ہوں، کتنے اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتے ہوں گے کہ یہ میرا بندہ محبت میں ڈوب کے میری ایسی شان بیان کر رہا ہے. اللہ اکبر. اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ کا لفظ ایک مرتبہ بھی کسی نے محبت کے ساتھ اپنی زبان سے لے لیا تو یہ لفظ کبھی نہ کبھی اس کے جہنم سے نکلنے کا ذریعہ ضرور بن جائے گا. ہمارے مشائخ نے فرمایا کہ اپنے آپ کو خسیس کتے سے بھی بدتر سمجھے. اب یہ ہضم کرنا بڑا مشکل تھا کہ جی ہم انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں، ہم اپنے آپ کو کیسے ایسے سمجھیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ دیکھو جتنا کتا اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے ہم اتنا اپنے مالک کے وفادار نہیں ہیں. چنانچہ علماء نے 10 ایسی صفات گنوائی ہیں جو کتے کے اندر ہیں، اور وہ فرماتے ہیں کہ اس میں سے ایک صفت بھی بندے میں پیدا ہو جائے تو اس کو ولایت کا مقام نصیب ہو جائے. مثال کے طور پہ کتے کو اس کا مالک اگر مارے بھی نا تو کتا مالک کا در چھوڑ کے نہیں جاتا، پھر واپس آ جاتا ہے، پھر واپس جوتے کھا لیتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے بھاگے گا پھر واپس آ جائے گا. یہ ایسی صفت ہے کہ اگر بندے کو نصیب ہو جائے تو اللہ کا ولی بن جائے. ہمارا تو یہ حال کہ ذرا سا کچھ کام میں اونچ نیچ ہوتی ہے تو جو دروازہ ہم سب سے پہلے بھولتے ہیں وہ اپنے خدا کا دروازہ، مسجد آنا چھوڑ دیا. بھائی مسجد کیوں نہیں آ رہے؟ وہ جی ذرا بس کام کاج میں کچھ مشکل پریشانی تھی اس لیے، ٹھیک ہو گیا کام تو پھر آؤں گا. کیا مطلب؟ کہ کام میں کچھ رکاوٹ آئی تو سب سے پہلے کون سا دروازہ چھوٹا؟ رب کا دروازہ، مسجد میں آنا بند ہوا. ہمارا تو یہ حال ہے. تو اس لیے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری اصلاح فرمائے، ہمیں اپنے محاسبے کی عادت پڑ جائے. ہم روزانہ رات کو سونے سے پہلے نا اپنے بارے میں سوچا کریں، سارے دن کو ایویلویٹ کیا کریں کہ ہمیں کیا ہونا چاہیے تھا، ہم کیا ہے. کبھی اس نظر سے ہم نے اپنے آپ پر نظر ڈالی کہ ہم کیا ہیں اور ہمیں کیا ہونا چاہیے؟ یہ جو مراقبہ ہوتا ہے نا حقیقت میں یہی محاسبہ ہوتا ہے. اس لیے مشائخ کہتے ہیں کہ یہ مراقبہ صبح و شام باقاعدگی کے ساتھ کریں تاکہ اپنی اوقات کا پتہ چلتا رہے. اچھا ایک بات اور سنیں، ذرا توجہ فرمائیے گا، یہ عاجل اپنی بات مکمل کرے گا کہ قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو ہر ایک کے بارے میں بالکل صحیح صحیح بات کر دیتی ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، یہ کتاب ہے جو بالکل سچ بولتی ہے تمہارے اوپر، سچ سچ باتیں کرتی ہے. اب اس قرآن مجید میں ہمارے بارے میں کہیں نہ کہیں تذکرہ موجود ہے، ہر ایک کا تذکرہ قرآن مجید میں موجود، کافر کا بھی مومن کا بھی، وفادار کا بھی غدار کا بھی، گناہگار کا بھی نیکوکار کا بھی، ہر ایک کے بارے میں ڈسکرپشن کہیں نہ کہیں ضرور موجود ہے. کیا ہم نے کبھی اپنی ڈسکرپشن قرآن پاک میں پڑھی؟ سنیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، تحقیق ہم نے تم پر ایک کتاب اتاری جس میں تمہارا تذکرہ موجود ہے. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، تمہیں عقل کی رتی نصیب نہیں، کیوں نہیں سوچتے، کیوں نہیں قرآن مجید کو پڑھ کے اپنے آپ پہ غور کرتے کہ ہمارے بارے میں کہاں تذکرہ موجود. ممکن ہے ہمارے گناہوں کا تذکرہ ہو، کسی کی نیکیوں کا تذکرہ. اتنی عمر گزرتی گئی، کبھی ہم نے قرآن میں وہ آیت ڈھونڈی جو ہمارے بارے میں ہے؟ فرصت ہی نہیں، قرآن سمجھنے کی ہمیں توفیق ہی نہیں ہوئی الا ماشاء اللہ. کوئی دن ایسا گیا کہ ہم صبح اس نیت سے پڑھیں کہ اے اللہ قرآن کے اس آئینے میں ہم اپنی شکل دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں دکھا دیجیے. قرآن مجید نے تو صاف کہہ دیا، لقد انزلنا الیکم، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، تحقیق ہم نے تم پر کتاب اتاری، فیہ ذکرکم اس میں تمہارا تذکرہ موجود ہے، افلا تعقلون تم کیوں نہیں سوچتے، عقل کیوں نہیں رکھتے، تم غور کرو تمہیں اپنی حقیقت نظر آ جائے گی اس کتاب کے آئینے میں. تو کوئی آیت ہے کبھی ہم نے ڈھونڈی؟ نہیں. ایک آیت ہے جو مجھے اپنے بارے میں بالکل فٹ نظر آتی ہے. بہت عرصے سے میں جب بھی اس آیت کو پڑھتا ہوں تو مجھے بالکل 100% فٹ نظر آتی ہے. آپ کو سنا دوں؟ کیوں بھائی؟ اللہ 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 تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ایک غلام کے بارے میں، وضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء وہو کل علی مولاہ اینما یوجہ لا یأتی بخیر. اور اللہ مثال بیان فرماتے ہیں ایک غلام کی جو مملوک ہے مگر اپنے مالک پہ بوجھ بنا ہوا ہے، جدھر بھی کہیں جاتا ہے کوئی خیر کا معاملہ نہیں کر کے آتا. ہم اپنے اوپر غور کریں، ممکن ہے ہمیں اس میں اپنی تصویر نظر آئے. نمازیں پڑھنے کے لیے وضو کر کے آتے ہیں، مسجد میں کھڑے ہو کے دنیا کی باتیں سوچتے ہیں، اینما یوجہ لا یأتی بخیر. قرآن کھول کے تلاوت کرتے ہیں، آیتوں کی سمجھ نہیں آتی، اللہ سے ہم کلامی کی توفیق نہیں ہوتی، اینما یوجہ لا یأتی بخیر. 24 گھنٹے گزار دیتے ہیں، من میں جھانک کے دیکھنے کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، اینما یوجہ لا یأتی بخیر. کوئی نیک عمل بھی کر لیا تو ریاکاری سے اسے ضائع کر بیٹھتے ہیں، اینما یوجہ لا یأتی بخیر. مالک پہ بوجھ بنے ہوئے ہیں،
کھانے میں سب سے آگے، نعمتیں لینے میں سب سے آگے، عزتیں پانے میں سب سے آگے، واہ واہ میں سب سے آگے، لیکن جب مالک کی بندگی کا وقت آتا ہے مالک کو بھول جاتے ہیں، نمازوں میں بھی ہمیں غیر کے خیال آتے رہتے ہیں۔ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ، وہ اپنے مالک کے اوپر بوجھ بنا ہوا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ، اے انسانوں اور جنوں میں سے میرے نافرمانوں، تم میری زمین پر بوجھ بنے ہوئے ہو، ہم اپنے آپ کو تمہارے لیے فارغ کر رہے ہیں، ہم تمہاری خبر لیں گے، تم سے حساب لیں گے، تم نے ہمارے پاس آنا ہے۔ سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ، میری زمین پہ بوجھ بننے والوں، ہم تم سے حساب لیں گے۔ بالکل اسی طرح ہم بھی اپنے مالک پہ بوجھ بنے ہوئے ہیں۔ ایک نوکر جو کھانے میں آگے، پہننے میں آگے، کاموں میں آگے، لیکن مالک کام کہے تو کام کوئی نہ کر سکے، وہ مالک پہ بوجھ ہوتا ہے۔ فرمایا، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا عَبْدًا مَمْلُوكًا لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كَلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ أَيْنَمَا يُوَجِّهُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ، آج وقت ہے ہم اپنی زندگی کی ترتیب کو بدلنے کے عہد کر لیں۔ اے مولا، آج تک ہم جو نافرمانیاں کرتے رہے، آج سچی توبہ کر کے ایک نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ پروردگار بڑے کریم اور رحیم ہیں، چنانچہ ایک اور آیت ہے جو امید دلاتی ہے۔ رب کریم ارشاد فرماتے ہیں، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو بتا دو میں بڑا ہی غفور اور بڑا رحیم ہوں۔ اگر اپنی زندگی میں گناہوں کا احساس کر لیں گے اور میرے در پہ چل کر آ جائیں گے، میں ان کے گناہوں کو معاف کر دوں گا، اپنی رحمت سے ان کے دامن بھر دوں گا۔ اللہ کرے کہ ہمارے ساتھ رحمت اور مغفرت کا معاملہ ہو۔ اللہ تعالی ہماری یہاں حاضری کو قبول فرما لے اور ہماری بخشش فرما دے، اور ہمیں گناہوں سے پاکیزہ ہو کر واپس لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کر لیجئے، آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ تعالیٰ کی یاد میں ڈوب جائیے۔ انسان جب اپنے اندر جھانکتا ہے، اسے اپنی اصل تصویر نظر آتی ہے۔ اپنے من کے دریچے کو کھولیے، اپنی اصل تصویر کو دیکھیے۔ بناؤں گا اپنے نفس سرکش کو اب تو یا رب غلام تیرا، بناؤں گا اپنے نفس سرکش کو اب تو یا رب غلام تیرا، میں چھوڑ کر کاروبار سارے کروں گا ہر وقت کام تیرا، کیا کروں گا بس اب الہی ذکر ہی صبح و شام تیرا، جماؤں گا دل میں یاد تیری رٹوں گا ہر وقت نام تیرا، ہر دم کروں گا اے میرے باری اللہ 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 اللہ، رہا میں دن رات غفلتوں میں بس یوں ہی زندگی گزاری، رہا میں دن رات غفلتوں میں بس یوں ہی زندگی گزاری، کیا نہ کچھ کام آخرت کا
کٹی گناہوں میں عمر ساری، رہا میں دن رات غفلتوں میں، اب یوں ہی زندگی گزاری، کیا نہ کچھ کام آخرت کا، کٹی گناہوں میں عمر ساری، بہت دنوں میں نے سرکشی کی، مگر ہے اب سخت شرم ساری، میں سر جھکاتا ہوں میرے مولا، میں توبہ کرتا ہوں میرے باری، بہت دنوں میں نے سرکشی کی، مگر ہے اب سخت شرم ساری، میں سر جھکاتا ہوں میرے مولا، میں توبہ کرتا ہوں میرے باری، ہر دم کروں گا اے میرے باری، اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعا کر لیجیے. سبحان ربی الرحمٰن اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اے مالک ہم آپ کے آمین تین بندے، ہمارے گناہ کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، پیروں کی پردہ پوشی فرما، اے اللہ ہماری صلاح فرما، اللہ ہمیں کباہر سے اجتناب کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم چاہے نہ چاہے پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے ہاتھ گناہ کے لیے اٹھنا چاہیں تو اٹھے ہاتھوں کو واپس فرما، قدم اٹھنا چاہیں اٹھے قدموں کو واپس فرما، اللہ ہمیں گناہوں کی ذلت سے محفوظ فرما اور ہمیں طاعت کی عزت نصیب فرما، اللہ گناہوں کی ذلت سے محفوظ فرما، ہمیں طاعت کی عزت نصیب فرما، اللہ ہمارے ظاہر کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے سجا اور ہمارے باطن کو اپنی معرفت سے منور فرما، اے اللہ ہم آج مسکینوں کی حاضری قبول فرما، رب کریم جن دوست احباب نے دعاؤں کے لیے کہا پیغام دیے سب کی نیک مرادیں پوری فرما، اور اے اللہ یہاں پر ہمارا آنا ہمارے لیے خوشیوں کا سبب بنا، اصلاح کا سبب بنا، رب کریم ہمارے سینوں کو نور سے منور فرما، اے اللہ ہمارے لیے سعادت کے فیصلے فرما، اے اللہ ہمیں بدبختی اور شقاوت سے محفوظ فرما، نفس شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.